نے الیکشن تو دو ترائے دن پہلے ایک جگہ دے تقریر فرمائی تے کیوں نے کیڑا مائی دلال مینوں ہرا سکدا میں کہ آ ویکھ لا اے مائی دلال اے میاں صاحب اپنی بس کرتے رہے جان نثار جے شوا بے شوار جان نثار بے شوا بے شوار بہرحال تھوڑا میں بے حد مشکور ہاں اور انشاءاللہ انشاءاللہ جی میں گزارش اگے کیتی آئی کہ تھوڑے وچ رہا سا اور تھوڑے نال ہی میری زندگی دا ہن مقصد ہو سی میرا ہن زندگی دا جو بھی عرصہ ہے انشاءاللہ انشاءاللہ وہ میرا ہن تھوڑے نال گزر سی تھانوں تو انشاءاللہ ہن او گولن والا کام یا انتظار دا کام کوئی نہ کرنا پنسی باقی اللہ تھوڑا حامی و ناصر طبیعت کو یہ نہیں ٹھیک ہی کوئی نہیں کیونکہ تھکاوٹ اور بخار وغیرہ ہے تے بہرحال تھوڑا بہت بہت مشکور ہے بہت شکریہ تھوڑا اللہ تھانوں خوش رکھے غلام مسعودی صاحب دا میں شکریہ ادا کرے نا کل شام 7:30 بجے اسی جگہ پر مفتی الرحمان نیازی سردار خان سیال محمود صدیقی کی قیادت میں مہاراشٹر یا دھراج کی بھرپور ریلی نکالی جائے گی جس میں مہاراشٹر کے دھراج صاحب دوبارہ شریک ہوں گے اور آج کے پروگرام کا سہرا انور باجران لڑا شکیل غلام عباس بھٹی چوری رشید کو جاتا ہے اور جی انور صاحب عمر فروخت سویٹ والوں نے بھی بے پناہ محبت کا اظہار کیا انشاءاللہ کل شام 7:30 بجے ملک مختار محمود صدیقی اور مرکزی اجمیر کا جوان ملک ہر چلان آباد کا عوام کے لیے اسپیشل شکریہ ادا کرتی ہے ملک ہر چلان آباد مرکزی اجمیر کا جوان کی طرف سے آپ کو سلوٹ ہو گیا ہے سچ نہیں کل 7 بجے مدیر آباد نیازی سردار کا سیال